بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم، لا يضلونكم ولا يفتنونكم. حضرت ابو هريرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں کہ یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون، کہ آخر زمانے میں قرب قیامت کے موقع پر کچھ ایسے جھوٹے لوگ ہوں گے، مکر و فریب والے. دجال، یہ لفظ دجل سے نکلا ہے. یہاں معروف دجال مراد نہیں ہے، جو قرب قیامت کی بڑی علامتوں میں سے ایک بڑی علامت دجال کا نکلنا، تو ایک تو مشہور و معروف دجال ہے، لیکن یہاں پر مراد دجال سے وہ جھوٹے مکار اور فریبی لوگ مراد ہیں. دجال یہ دجل سے نکلا ہے، اور دجل عربی زبان میں مکر و فریب کو کہا جاتا ہے، دھوکے باز، فریب، فراڈ کرنے والے. کہ ایسے جھوٹے لوگ، فریبی لوگ آئیں گے. یأتونکم من الاحادیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم، اور تمہیں ایسی حدیثیں سنائیں گے، یعنی میری طرف نسبت کر کے تمہیں احادیث سنائیں گے کہ یہ ہمارے نبی کا قول ہے، ہمارے رسول کا ارشاد ہے، حالانکہ نہ تم نے کبھی سنی ہوں گی، نہ تمہارے پہلے کے لوگوں نے، آبا و اجداد نے سنی ہوں گی، نہ پرانے لوگوں نے بھی وہ روایت یا وہ حدیث نہیں سنی ہوں گی. فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ، لہذا ان سے بچو، خود کو بچاؤ. لا يضلونكم ولا يفتنونكم، نہ تمہیں وہ گمراہ کریں، نہ تمہیں فتنے اور آزمائش میں ڈالیں. یہ قرب قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت بیان فرمائی گئی، یہ فتنوں کے زمانے کی نشانی ہے، علامت ہے، آزمائش کے دنوں کی. جس زمانے سے یا جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، یہ فتنوں کا دور کہلاتا ہے، آزمائشوں کا دور کہلاتا ہے. طرح طرح کے مکر و فریب کے جال بن رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف، مسلمانوں کی اہم اور کتابوں کے خلاف، مسلمانوں کی اہم شخصیات کے خلاف. طرح طرح کے ہتھکنڈے، طرح طرح کی تدبیریں، طرح طرح کے منصوبے اپنائے جا رہے ہیں کہ کسی طرح انہیں قرآن سے دور کیا جا سکے، حدیث سے دور کیا جا سکے، کسی طرح ان کو قرآن کے نام پر یا حدیث کے نام پر دھوکے میں ڈالا جا سکے، فریب میں مبتلا کیا جا سکے. تو ایسے لوگ پالے ہوئے ہوتے ہیں جو قرآن کے نام پر یا قرآن کی ایسی تشریح کر جاتے ہیں جو درست نہیں ہوتی، یا حدیث کے نام پر وہ باتیں پھیلا دیتے ہیں جو حدیثیں ہوتی نہیں ہیں لیکن حدیث کے نام پر پھیلا دی جاتی. اور آج کل تو اس کا کثرت کے ساتھ منظر دیکھنے کو ملتا ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کیا فارورڈ ہو رہا ہے، کیا منتقل ہو رہا ہے، کیا دوسرے کو بھیجا جا رہا ہے، اور منٹوں میں وہ چیز لاکھوں لوگوں کے پاس پہنچ جاتی ہے، لاکھوں لوگوں کے پاس، پوری دنیا میں پہنچ جاتی ہے. تو کسی غلط بات کو پھیلانے کا آج جتنا سنہرا اور بہترین موقع ہے، شاید پہلے زمانے میں کبھی اس کا تصور بھی نہیں تھا. ایک بات دوسری جگہ پہنچانے کے لیے باقاعدہ جو ہے لوگوں کو بھیجا جاتا، پھر کہیں جا کر مہینوں میں بات پہنچتی، اور اب ایک پیغام کو پھیلانے کے لیے
بس ایک بٹن دبانا ضروری ہوتا ہے. یوں بٹن دبایا وہ لاکھوں لوگوں تک وہ پیغام, ہاں مختلف ملکوں تک وہ پیغام پہنچ جاتا ہے. تو ایسے موقع پر دجل و فریب کرنے والے کھلم کھلا آزاد ہیں. وہ احادیث کے نام پر ایسی باتیں پھیلا دیتے ہیں جن کا حدیث کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. نیچے کتاب کا نام لکھ دیا جاتا ہے, بھائی فلاں کتاب میں ہے. اب کس آدمی کو یہ فرصت ہے کہ وہ جائے اور اصل کتاب جا کر کھولے, دیکھے, تحقیق کرے, پھر اس کو آگے منتقل کرے, فارورڈ کرے. تو ہر آدمی بس یہ دیکھ کر کہ بھائی نیچے ایک کتاب کا نام لکھا ہوا ہے, لہذا صحیح سمجھتا ہے, درست سمجھ کر اس کو آگے منتقل کر دیتا ہے. تحقیق کی ضرورت ہی نہیں محسوس کرتا کہ واقعتاً یہ حدیث بھی ہے نہیں. جذبات کو میں حدیث کے نام پر, اللہ کے رسول کے قول کے نام پر آگے منتقل کر رہا ہوں, واقعتاً ایسا بھی ہے یا نہیں, اس کی تحقیق کی نہ ضرورت محسوس کی جاتی ہے نہ کوئی اہتمام کرتا. فرمایا کہ یہ دجل کی صورتیں ہیں, فریب کی, فراڈ کی صورتیں ہیں کہ حدیث کے نام پر یہ باتیں پھیلا دی جاتی ہیں, حالانکہ اس کا حدیث کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. اے امت کی, امت کے اوپر علماء کی مہربانی ہے کہ الحمدللہ ایک ایک بات حدیث کے جو حضرات صحابہ نے ہم تک پہنچائی انہوں نے محفوظ رکھی ہوئی. اس سے زائد اور ہٹ کر اگر کوئی بات ہے تو یقیناً وہ غلط بیانی ہے, کذب ہے, جھوٹ ہے اور بہتان ہے اور غلط نسبت ہے. بس اس کی تحقیق کی ہمیں ضرورت پیش آتی ہے کہ جب کوئی بات حدیث کے نام پر ہم منتقل کر رہے ہوں تو کم سے کم پوچھ لیں کسی مستند آدمی سے کہ واقعتاً یہ حدیث بھی ہے یا نہیں, ورنہ ایسا نہ ہو کہ اس وعید کے ذیل میں آ جائے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی تھی کہ من کذب علی متعمدا فقد اتخذ مقعده من النار. اس قسم کی روایت آتی کہ جو کوئی مجھ پر کوئی غلط بیانی کرے, غلط نسبت کرے, تو وہ اپنا مقعد اور اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا دے, اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیتا ہے جو کوئی غلط بات میری طرف منسوب کر کے پھیلا دیتا ہے. اور اسی طرح ایک روایت کے اندر یہ بھی فرمایا کہ کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ ہر سنی سنائی بات کو آگے منتقل کر دے بغیر تحقیق کے, بغیر تحقیق کے, بغیر تفتیش کے آگے منتقل کر دیا, یہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی. اور آج اس کا کثرت کے ساتھ منظر اور دیکھنے کو ملتا ہے, مشاہدہ ہوتا ہے کہ موبائلوں کے ذریعے دھڑا دھڑ ایسی حدیثیں فرمان نبوی کے نام سے, رسول کے قول کے نام سے, یا کسی صحابی کی طرف نسبت کر کے یہ فلاں صحابی کا قول ہے, یہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے. بکثرت ایسے اقوال منتقل کر دیے جاتے ہیں جس کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا, جس کی کوئی تحقیق نہیں ہوتی, جس کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا. تو بڑے احتیاط کی بالخصوص اس زمانے میں ضرورت ہے کہ آیات کے نام پر اگر ہم کوئی ترجمہ کسی آیت کا منتقل کر رہے ہیں, کسی آیت کا ترجمہ ہے اور واقعتاً وہ آیت بھی ہے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی نے جو ترجمہ کیا وہ صحیح کیا ہو. ہو سکتا ہے وہ آیت کا جو ترجمہ جس نے کیا ہو غلط کیا ہو. تو جب تک اس کی بھی تحقیق کسی مستند عالم سے نہ کر لیں کہ آیت کا ترجمہ درست بھی ہے یا نہیں ہے, اس وقت تک آگے منتقل کرنے سے انسان کو احتیاط کرنی چاہیے. علماء نے تو یہ بھی مسئلہ لکھا کہ اگر کسی جگہ قرآنی آیات لکھی بھی نہ ہو, خالی ترجمہ لکھا ہوا ہو, ایسے قرآن بھی چھاپنا جائز نہیں ہے جس میں صرف ترجمہ لکھا ہو اور قرآن کے اپنے الفاظ اس میں موجود نہ ہو. یعنی کسی نے خالی قرآن کا ترجمہ چھاپ دیا, عربی الفاظ موجود نہیں ہے, اردو چھاپ دی اور عربی الفاظ قرآن کے جو اصل الفاظ ہیں وہ موجود نہیں, اس کو چھاپنا ہی جائز نہیں. اسی طرح انگریزی کے ہیں, انگریزی زبان میں رومن میں لکھ دیا تاکہ جو ہے نا پڑھنے والوں کو آسانی ہو, اور قرآن کریم کے اصل عربی الفاظ موجود نہیں, اس کو چھاپنا بھی جائز نہیں, اس کو منتقل کرنا بھی جائز نہیں. تو اس لیے اگر ایک آدھ آیت کے ترجمے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, پورے قرآن کی بات کر رہا ہوں, ایک آدھ آیت کے ترجمے اس طرح منتقل کیا جا سکتا ہے, لیکن اس وقت جب صحیح معنوں میں تحقیق ہو جائے کہ واقعتاً یہ ترجمہ درست ہے,
ترجمے کی تحقیق کو آرام سے کر سکتے ہیں، ایسے ترجمے آرام سے مل جاتے ہیں کہ آسانی سے ہم دیکھ لیں اور جو ہے پڑھ لیں کہ بھئی ترجمہ درست ہے یا نہیں. لیکن احادیث کے بارے میں بہت زیادہ بے احتیاطی ہوتی ہیں، چونکہ حدیث کو دیکھنے کی نہ آدمی کو فرصت ہوتی ہے نہ اس کا طریقہ اس کو معلوم ہوتا ہے. اس لیے بس اوقات حدیث کے نام پر بہت سے ایسے باتیں پھیلا دی جاتی ہیں جن کا حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، اس میں بڑی احتیاط کرنے کی ضرورت. تو فرمایا کہ ایسے جھوٹے فریبی لوگ آئیں گے جو تم سے ایسی حدیثیں بیان کریں گے جو نہ تم نے سنی ہوں گی نہ تمہارے آبا و اجداد نے سنی ہوں. فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ، خود کو ان سے بچاؤ اور ان سے بچو، ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں حدیث کے نام پر گمراہ کر دیں اور تمہیں فتنے میں ڈال دیں. جو گمراہ ہو جائے تو پھر تو دنیا اور آخرت دونوں اس کی تباہ و برباد ہو جاتی. دعا فرمائے اللہ جل شانہ جو کچھ کہا ہے، رب لا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. امين برحمتك يا ارحم الراحمين.